کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا خیر اعمالکم الصلاح، مسند احمد کی صحیح حدیث ہے کہ تمہارے اعمال میں سب سے اچھا جو عمل ہے نماز ہے، اور صحیح مسلم کی حدیث ہے الصلاۃ نور، نماز روشنی ہے. اور قرآن میں اللہ نے کہا سورہ بقرہ میں سورہ 2 آیت نمبر 153، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد حاصل کرو صبر سے اور صلاح سے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. مطلب کہ مدد کا سسٹم بھی ان بلٹ ہے نماز کے اندر، صرف نماز پڑھیں گے تو اللہ کی مدد پانے کا ایک سسٹم ہے وہ، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو.